مجھے صدیقِ نعتِ رسول مل جائے حضور آپ کے خدموں کی دھول مل جائے اور آداب مصطفیٰ میں شریعت کھڑی رہے آداب مصطفیٰ میں شریعت کھڑی رہی دروازہ علی پہ امامت کھڑی رہی سجدے میں تھے رسول تو تھے پشت پر حسین بیٹھے رہے حسین عبادت کھڑی رہی بیٹھے رہے حسین عبادت کھڑی رہی بیٹھے رہے حسین عبادت کھڑی رہی پڑھیے صلی اللہ علیہ کا صلی اللہ علیہ گیا رسول اللہ سلم دے گیا حبیب اللہ صلی اللہ علیہ گیا یا رسول اللہ سلام علیک یا حبیب اللہ کیا بات رضا اس چمن ستان کرم جس میں ہے کلی زہرا حسین اور حسن تھو پڑھئے صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ سلم علیک یا حبیب اللہ بڑا ہی پیارا کلام تمام ساتھ مل کر پڑھیں انشاءاللہ سر رہے گا تیرے ہوتے
Jai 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 Jai
I'm
Sajjar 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 s
دید ہے در کی عبادت ہے یہ فرمان نبی، دید ہے در کی عبادت ہے یہ فرمان نبی، دید ہے در کی سب کر لو دید ہے در کی، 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 عبادت ہے یہ فرمان نبی ہے علی جسم نبی میں روح نبی جان نبی ہے علی روح نبی جسم نبی جان نبی گلے تقریر حق شمشیر علی پیروں کے پیر علی علی حق علی علی مولا علی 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 مولا علی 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 مولا علی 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 مولا تکبیر اللہ نعرہ رسالت یا رسول اللہ نعرہ رسالت سب سے اعلیٰ و اولا ہمارا نبی سب سے اعلیٰ و اولا ہمارا نبی سب سے بالا و بالا ہمارا نبی حضرین کرام بہت وقت گزر چکا ہے بغیر تاخیر کے ہم گل پوشی کا تھوڑا مختصر پروگرام ہے اس مختصر پروگرام کے بعد جن کا انتظار نعرہ تکبیر نعرہ رسالت علماء اہل سنت پھر سے حضرت علامہ مولانا الحاج سید تنویر ہاشمی صاحب کا فل آرٹ سے سنمان کرنے کے لیے میں دعوت دے رہا ہوں حضرت جناب سید کوثر علی صاحب مخدوم علی شاہ کو وہ آئے اور جو پرسیڈنٹ مناج القرآن اور مناج مرسی نیٹ ورک ہے وہ آئے اور آقا پھولوں سے استقبال کریں نعرہ تکبیر نعرہ رسالت ہمارے حیدرآباد سے الحاج محمد شفیع اللہ خان حیدرآبادی ان کا پلار سے سمان کریں گے سید کوثر علی صاحب نعرہ نعرہ رسالت مدعا خان مصطفیٰ سید منور علی قادری صاحب ان کا استقبال فرمائیں گے نور محمد صالح محمد تھئیم نور محمد صالح محمد تھئیم سبحان اللہ نعرہ تکبیر نعرہ رسالت سید قاری کریم شاہ بخاری القادری ان کا پلار سے استقبال کریں گے پریسیڈنٹ کے جی این گروپ کے پریسیڈنٹ کو میں وینتی کروں گا کہ وہ پلار سے استقبال کریں آئے کوئی مولانا زین العابدین آپ کے سید قاری کریم شاہ نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ رسالت آخر میں مجناجی سید شیر علی صاحب بخاری القادری ان کا استقبال کریں گے پریسیڈنٹ کے جی این گروپ حضرین کرام اب بہت تھوڑا سا وقت گزر چکا ہے غوث البرا کا آج یہ جلسہ ہے کسی نے کیا کو پڑھا ہے کہ رئیس الاولیاء